اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز میں سید کاشف خلیل آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں آج کا ہمارا ٹاپک ملاکائٹ سٹون کے حوالے سے ہے ملاکائٹ سٹون اسے فارسی میں زرنگائے فرنگی کہتے ہیں اور اس کو عام طور پر دہانہ فرنگ بھی کہا جاتا ہے انگلش میں اس کو ملاکائٹ کے نام سے جانا جاتا ہے یہ سبز رنگ کا انتہائی خوبصورت دھاری دار ایک سٹون ہے جس کے اوپر گردے کی شکل میں مختلف قسم کی دھاریاں بنی ہوتی ہیں اس کی شکل چونکہ گردے سے بہت ملتی ہے اس لیے اس کو کڈنی سٹون بھی کہا جاتا ہے یہ سٹون اس سٹون میں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر گردے کے امراض میں شفا رکھی ہے اور یہ سٹون جو ہے پوری دنیا میں گردے کے امراض گردے کی پتھری کے حوالے سے پتے کی پتھری کے حوالے سے اور مثانے میں پتھری یا مثانے کے مختلف پیشاب کے جو مسائل ہیں ان کے میں شفا کے لیے بہت مؤثر سمجھا جاتا ہے خاص طور پر گردے کے امراض میں جو مریض مبتلا ہوتے ہیں ان کا درد جن کا جا نہیں رہا ہوتا ان کو چاہیے کہ یہ پتھر پہنے تو اس سے درد گردہ میں بالکل افاقہ ہو جائے گا بالکل ایسا محسوس ہوگا جیسے وہ درد کہیں ہو ہی نہیں رہا تھا اس کے لیے شرط یہ ہے کہ جو بھی آپ انگوٹھی پہنیں اس کو اس طریقے سے پہنیں کہ جو سٹون ہے وہ جسم کے ساتھ مس ہوتا رہے تو انشاءاللہ درد گردہ مکمل طور پر جو ہے وہ ختم ہو جائے گا اس کے علاوہ دیگر جو بہت سارے امراض جو مثانے سے متعلقہ ہیں پیشاب کی کمی بیشی کے مسائل ہیں اور مختلف پتھریوں کے مسائل ہیں اس میں بھی شفا کے لیے یہ پتھر جو ہے ملاکائٹ بہت مؤثر ثابت ہوا ہے اور اس کے علاوہ یہ پتھر جو ہے سونے چاندی تانبے یا لوہے کی کانوں میں سے نکالا جاتا ہے اس کے اثرات جو ہیں پوری دنیا میں جانے جاتے ہیں شفا کے حوالے سے اس کے علاوہ اس پتھر کے کچھ عمومی طور پہ خواص بھی ہیں جو عام طور پر سحری خواص بھی اس کو کہتے ہیں کہ آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ سحر جادو اور کے اثرات جو ہیں پوری دنیا میں پھیل رہے ہیں اور خاص طور پر اس معاشرے میں جہاں حسد رقابت اور ایک دوسرے کے ساتھ دشمنی مخالفت بہت زیادہ ہو وہاں جو ہے وہ سحر جادو جو ہے بہت عام ہو جاتا ہے ایسے افراد جن کو یہ خدشہ ہوتا ہے کہ ان پہ سحر کیا گیا ہے جادو کیا گیا ہے ان کے کاروبار کی بندش کی گئی ہے ان کے روزگار کی بندش کی گئی ہے ان کے کاموں میں رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے یا کسی قسم کے مخالفت یا دشمنی کی وجہ سے لوگ ایک دوسرے پہ سحر جادو کے عمل کرا دیتے ہیں ایسی صورتحال میں یہ پتھر جو ہے ایک مکمل ڈھال کا کام کرتا ہے اگر آپ کسی بھی طرح سے سحر جادو سے متاثر ہیں کسی بھی تو آپ کو چاہیے کہ آپ یہ والا پتھر ملاکائٹ کا انگوٹھی پہن کے اپنے پاس رکھیں اور اس کے علاوہ یہ مکمل طور پہ جو ہی انگوٹھی پہنیں گے تو یہ اثرات ختم ہونا شروع ہو جائیں گے اس پتھر میں خصوصیت یہ بھی ہے کہ جن لوگوں کو ابھی سحر جادو کے اثرات نہیں ان پہ اگر وہ انگوٹھی پہنتے ہیں تو کسی بھی متوقع سحر جادو کے عمل کے آنے سے پہلے اس کا ایک تحفظ ہو جاتا ہے یہ ایک ڈھال کی طرح کام کرتا ہے پتھر اور کسی بھی قسم کے نظر بد کے اثرات کا بھی مکمل طور پہ توڑ کر دیتا ہے بہت سارے حکماء نے اس پتھر کے جو طبی خواص ہیں ان کی تعریف کی ہے اور انہوں نے بیان کی اپنی کتابوں میں بیان کی ہے کہ خاص طور پر یہ پتھر جب بھی پہنا جاتا ہے تو مختلف قسم کے جسمانی امراض جس میں جسمانی تھکاوٹ ہے پٹھوں کے امراض ہیں اعصابی امراض ہیں اس کے اندر بھی شفا کا باعث یہ پتھر بنتا ہے تو یہ عمومی طور پر اپنی صحت کے حوالے سے اوورال انسان کے مزاج میں اور کردار میں بھی بڑا اس کے مؤثر اثرات مرتب ہوتے ہیں طبیعت میں خوشگواریت پیدا ہوتی ہے قوت اعتماد میں اضافہ ہوتا ہے اور اس کے علاوہ جو ہے جسمانی قوت میں بھی اضافہ ہوتا ہے وہ لوگ جو مختلف سپورٹس یا گیمز سے اٹیچ ہیں وہ اپنی جسمانی طاقت میں اضافہ چاہتے ہیں تو ان لوگوں کے لیے بھی یہ پتھر جو ہے ایک بہت بہترین ٹونک کا کام کرتا ہے اگر آپ نے یہ پتھر پہنا ہوا ہے تو آپ کو جلدی تھکاوٹ نہیں ہوتی آپ کو اپنی انرجی جو ہے وہ فل محسوس ہوتی ہے قوت مدافعت جو ہے وہ بھی اس پتھر کے پہننے سے بڑھتی ہے مختلف قسم کی بیماریوں کے اثرات کے خاتمے کے لیے جو ہے
बचाव के लिए ये पत्थर जो है बहुत मौसर रहता है। और इस मैलाकाइट स्टोन के दो अहम कलर जो हैं वो इसमें लाइट ग्रीन है, डार्क ग्रीन है, और भी मुख्तलिफ कलर होते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर ग्रीन कलर जो है इसका ख़ास कलर है मैलाकाइट का। और आप ये देख सकते हैं वो स्टोन्स जो अवेलेबल है हमारे पास, इसमें एक लाइट में है और ये डार्क में है। और हमारे पास कोशिश ही हम करते हैं कि आप सबको जो है वो ओरिजिनल स्टोन दें। मार्केट में तो जिस तरीके से आप जानते हैं कि तकरीबन अगर कहा जाए कि 90% जाली स्टोन है तो ये भी कम बात होगी, इससे ज़्यादा जो स्टोन्स हैं वो जाली मिल रहे हैं। और बल्कि बाज़त जो स्टोन कहा जाता है कि जी मैलाकाइट या दहाने फ्रंग प्रोवाइड किया जाए, उसकी जगह कोई भी सबज पत्थर जो है वो थमा दिया जाता है कस्टमर को, और बाज़त वो स्टोन अगर होता है तो वो ओरिजिनल नहीं होता। तो ऐसे मसाइल की वजह से वो जो आपको तवक्को होती है पत्थर से कि ये मामला बेहतर होंगे, मामला वो नहीं होते, क्योंकि वो चीज़ ओरिजिनल हालत में मौजूद नहीं होती आपके पास। तो हमारे पास चूँकि हमने बंदोबस्त किया है कि ख़ास तौर पर ये सर्टिफाइड स्टोन्स हमारे पास अवेलेबल हैं, इसमें पत्थर की पूरा वेट, उसकी तमाम ग्रेविटी, तमाम साइज़ और तमाम उसकी स्पेसिफिकेशन भी दी होती है, और पूरा लेबॉरेटरी से माहिर जेमोलॉजिस्ट से उसका टेस्ट करवाया जाता है, और इसके रोशनी में ये पत्थर आपको जो है वो दिया जाता है। आप इसको मुकम्मल तसल्ली से जो है वो पहन सकते हैं और मुनासिब हदीये पे हमारे से हासिल कर सकते हैं। हमारे नंबर्स हैं 0300-8083-509। अगर आप अपना लकी स्टोन हासिल करना चाहते हैं, आप ये किडनी स्टोन हासिल करना चाहते हैं या मैलाकाइट स्टोन हासिल करना चाहते हैं या कोई भी स्टोन के मतलब अपनी मालूमात हासिल करना चाहते हैं, तो आप हमारे से हमारे नंबर्स पे रابطہ कर सकते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।